वअम्मल असबत मा गैर फकुल्लु उनसा तसीरु असबतन मा उनसा उखरा, और हर वो औरत जो असबा बनती हैं दूसरी औरत के साथ, कल उख्त माल बिन्त, जिस तरह के हकीकी बहन है, हकीकी बहन जब इसके साथ बेटी आ जाए तो क्या हो जाती हैं, असबा बन जाती हैं। समझ आ गया भाई? हर वो औरत जो असबा बनती हैं दूसरी औरत के साथ तो उसको असबा मा गैरी ही कहते हैं। क्या कहते हैं? असबा मा गैरी। जिस तरह के हकीकी बहन है उसके साथ जब बेटी आ जाए तो बेटी उसको क्या कर देती हैं, असबा बना देती हैं। दूसरा क्या है, अल्लाती बहन, अल्लाती बहन के साथ जब बेटी आ जाए या पोती आ जाए, बिनतुली बनो, ठीक है, तो भी क्या कर देती है, उसको असबा बनाती हैं। लिमाज़ा करना, जो हमने क्या कर दिया, जिक्र कर दिया। कल उख्त माल बिन्त, जिस तरह के हकीकी बहन हैं किसके साथ, बेटी के साथ। लिमाज़ा व आखिरुल असबात मौलल इताका, और असबात के आखिरी किस्म वो क्या है, मौलल इताकत है। मौलल इताकत यानी आज़ाद करदा आका, आज़ाद करदा आका। देखो भाई हमने क्या बयान कर दिए थे कि पहले मीरास किसको मिलेगा, ज़वील फुरूज को, इसके बाद असबात नसबिया को, और फिर असबात सबबिया को, और अगर असबात सबबिया नहीं है तो फिर असबात सबबिया के असबात नसबिया को। तो अब हम तीसरी किस्म पढ़ेंगे, असबात सबबिया। समझ आ गया भाई? और उसका सबब क्या होना है, इताक होता है, आज़ाद करदा होता है। सुम्मा असबतहु अला तरतीब अल्लज़ी ज़करना, फिर उसके असबात उसी तरतीब पर जो हमने क्या है, जिक्र किए हैं कि पहले क्या होगा, असबा बिसबब होगा, यानी आज़ाद करने वाला आका। एक आदमी ने क्या कर दिया, दूसरे को आज़ाद कर दिया। अब जिसको आज़ाद कर दिया है वो क्या हो गया, मर गया है, उसके न ज़वील फुरूज में से कोई है और न असबात नसबिया में से कोई है, तो लिहाजा असबात सबबिया को इसका माल मिलेगा, यानी जिसने आज़ाद किया है इसको माल मिलेगा। अब अगर ये भी नहीं है, ये भी मर चुका है, तो इसके जो असबात नसबिया हैं, और असबात नसबिया भी क्या होंगे, असबा बिनफ्सी ही में जारी होंगे। असबा बिनफ्सी अभी हमने पढ़ा है ना कि पहले जुज़े मैयत को मिलेगा, फिर किसको मिलेगा, असले मैयत को, अगर वो भी नहीं है फिर जुज़े अभी, अगर वो भी नहीं है तो जुज़े जद्दी ही। समझ आ गया भाई? इस तरतीब से मिलेगा। लेकौल अलैहिस्सलाम, रसूलुल्लाह सल्लम की इस कल की वजह से अलवला लुहमतुन, के वाला टुकड़ा है का लुहमत नसबे, जिस तरह के नसब का टुकड़ा होता है, वाला शैन लिल उनास मिन वरसतिल मोतक, और कोई चीज़ नहीं है औरतों के लिए मोतक के आज़ादशुदा के मिरासत में से। समझ आ गया भाई? यानी असबात नसबिया में सिर्फ किसको मिरास मिलेगा, मुज़क्कर वरसा को। समझ आ गया? और वो भी असबात असबा बिनफ्सी ही, किसको, असबा बिनफ्सी ही। ये इसकी गुलाम जो आज़ाद करदा है, गुलाम की है या मौला की है विरासत? ये गुलाम की है ना, गुलाम मर गया ना जो आज़ाद किया था, मौला ने आज़ाद किया, हाँ, जो मौला ने आज़ाद किया गुलाम मर गया। अब उसके न ज़वील फुरूज हैं गुलाम के और ना असबात नसबिया हैं, तो इसका माल मिलेगा असबात सबबिया को, जिसने आज़ाद किया है। अगर वो भी मौजूद नहीं है तो इसके जो असबात नसबिया हैं अला तरतीब, उसमें क्या होगा, माल तकसीम होगा। और तरतीब क्या मतलब है कि जो असबा बिनफ्सी ही है उसको माल मिलेगा। और ये भी तरतीब उसमें क्या है कि जुज़े मैयत, असले मैयत, जुज़े भी है, जुज़े जद्दी ही, उसमें भी यही तरतीब है। हाँ, और औरतों के लिए कुछ भी नहीं होगा मोतक के इन आज़ादशुदा के मीरास में से। लेकौल अलैहिस्सलातु वस्सलाम, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस कौल की वजह से लैसा लिन्निसाइ मिनल वला, कुछ भी नहीं है औरतों के लिए वला में से। समझ आ गया भाई? इल्ला मा आतकना औ आतक मन आतकना, मगर ये कि जिसको औरत आज़ाद करे, औ आतक मन, या आज़ाद करे वो आतकना जिसको औरत ने आज़ाद किया है। 8 सूरतें हैं कि औरत को भी मीरास मिलेगा। वो कौन सी हैं? पहली सूरत देखो,
ایک عورت ہے اس کا غلام ہے، اس عورت نے اس غلام کو آزاد کر دیا، آگے اس غلام نے مال کمایا، پھر یہ مر گیا تو نہ اس کے ذوی الفروض میں سے کوئی ہے، نہ عصبات نسبیہ میں کوئی ہے، تو اس کا مال جس نے آزاد کیا ہے وہ عورت ہیں، اس کو ملے گا۔ ایک صورت ہو گئی۔ یا عورت نے ایک غلام کو آزاد کر دیا، اس آزاد شدہ غلام نے ایک اور غلام خریدا اور اس کو کیا کر دیا؟ آزاد کر دیا۔ سمجھ آ گیا؟ مطلب یہ ہے رضوان ایک عورت ہے، رضوان نے سمیولہ اس کا غلام ہے اس کو آزاد کر دیا، سمیولہ نے آگے مزمل کو خریدا اور پھر اس کو کیا کر دیا؟ آزاد کر دیا۔ اب مزمل مر گیا، مزمل کے نہ ذوی الفروض میں سے کوئی ہے، نہ عصبات نسبیہ میں سے کوئی ہے، تو اس کا مال کس کو ملے گا؟ سمیولہ کو، لیکن سمیولہ بھی مر چکا ہے، تو پھر کس کو ملے گا؟ عورت کو، اس عورت کو جس نے سمیولہ کو آزاد کیا تھا۔ تو یہ دوسری صورت ہو گئی۔ سمجھ آ گیا کہ نہیں؟ الا ما اعتقنا، مگر وہ غلام اعتقنا جو اس عورت نے کیا ہے؟ آزاد کیا ہے، او اعتقا من، یا آزاد کیا ہے اس کو آزاد کرے، من وہ اعتقنا جس کو اس عورت نے آزاد کیا ہے، او کاتبنا، یا عورت نے کیا ہے ایک غلام کو مکاتب بنایا ہے، تو میرا غلام ہے، میں نے تمہیں کیا کر دیا؟ مکاتب بنا دیا کہ 1000 روپے تو آزاد ہے، تم نے 1000 روپے دے کیا ہو گیا؟ آزاد ہو گیا۔ اب تم نے مال کمایا، مال کمانے کے بعد تو مر گیا، تمہارے ذوی الفروض میں سے بھی کوئی نہیں ہے، عصبات نسبیات میں کوئی نہیں ہے، تو تمہارا مال کس کو ملے گا؟ آزاد شدہ عورت کو۔ سمجھ آ گیا بھائی؟ او کاتب من کاتبنا، یا مکاتب کرے وہ کاتب نے جس کو عورت نے مکاتب بنایا تھا، میں نے تمہیں مکاتب بنایا، تم نے مجھے مال دے تو آزاد ہو گیا، تم نے آگے غلام خریدا پھر اس کو مکاتب بنا دیا، ٹھیک ہے، اور پھر اس نے مال کیا کر دیا؟ آپ کو دے دیا، مطلب وہ بھی آزاد ہو گیا۔ اب وہ غلام کیا ہو گیا؟ مر گیا، ٹھیک ہے۔ جب وہ مر گیا تو اس کا نہ ذوی الفروض میں سے کوئی ہے، نہ عصبات نسبیہ میں کوئی ہے، تو اس کا مال کس کو ملے گا؟ اس کو ملے گا سمیولہ کو، سمیولہ بھی مر چکا ہے تو کس کو ملے گا؟ کتنی صورتیں ہو گئی؟ 4۔ کتنی ہو گئی؟ 4۔ او دبرنا، یا کیا کرے؟ مدبر کرے۔ مدبر جانتے ہو کس کو کہتے ہیں؟ کس کو کہتے ہیں؟ میرے مرنے کے بعد ہاں، میرے مرنے کے بعد تو آزاد ہوگا۔ اب جب عورت مر جائے تو پھر کس کو ہونا؟ پھر مال ملے گا اس کو؟ پھر نسب کو ملے گا۔ میں سمجھاتا ہوں، میں نے تمہیں مدبر کر دیا، مدبر میں نے کہا کہ اگر میں مر گیا تو کیا ہے؟ آزاد ہے۔ اب یہ آزاد اس کا مال مجھے کس طرح ملے گا؟ اس کا طریقہ یہ ہے کہ نعوذ باللہ من ذالک وہ عورت مرتد ہو گئی، اور مرتد ہو کر کدھر چلی گئی؟ دارالحرب چلی گئی، تو قاضی نے حکم لگایا اس کے حکم کا، کیونکہ جو مدبر ہو جاتے ہیں تو حکمی طور پر کیا ہو جاتے ہیں؟ موت کا فیصلہ ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ اور قاضی نے موت کا فیصلہ کر لیا، جب فیصلہ کرے تو یہ کیا ہو گیا؟ آزاد ہو گیا۔ آزاد ہو گیا تو اس کا جو میراث ہے وہ تو تقسیم ہوگا، لیکن وہ عورت کیا ہو گئی؟ پھر واپس آ گئی مسلمان ہو کر۔ جب واپس آ گئی تو یہ تو آزاد ہو گیا ہے، اب اس نے مال کما لیا، مال کمانے کے بعد مر گیا تو نہ ذوی الفروض میں سے کوئی ہے، نہ عصبات نسبیہ میں کوئی ہے، تو اس کا مال کس کو ملے گا؟ عورت کو۔ سمجھ آ گیا؟ او دبرنا، یا عورت کیا کرے؟ مدبر بنا دے، او دبر من دبرنا، یا مدبر کر دے وہ جس کو عورت نے مدبر بنا دیا ہے، مطلب میں نے اس کو مدبر بنا دیا، ٹھیک ہے، اور میں کیا؟ دارالحرب چلی گئی، نعوذ باللہ من ذالک، اور مطلب ہے میرے موت کا کیا ہو گیا؟ فیصلہ ہو گیا، یہ آزاد ہو گیا، اس نے آگے غلام خریدا اس کو مدبر کر دیا، ٹھیک ہے، میں واپس آ گئی، ٹھیک ہے۔ اب یہ بھی مر گیا، جب یہ مر گیا تو یہ آزاد ہو گیا نا، جب یہ آزاد ہو گیا تو آزاد ہونے کے بعد اس نے مال کمایا تھا، مال کمانے کے بعد یہ مر گیا، اب اس کے ذوی الفروض میں سے بھی کوئی نہیں، عصبات نسبیہ میں سے بھی کوئی نہیں، تو اس کا مال کس کو ملے گا؟ اس عورت کو۔ اب دیکھو دوبارہ دیکھو، ولا شیء للنساء، اور کوئی چیز نہیں ہے عورت و کری من ورثۃ المعتق، آزاد شدہ کی میراث میں سے، قول علیہ السلام، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس قول کی وجہ سے، لیس للنساء من الولا،
نہیں ہے عورتوں کے لیے ولا میں سے الا ما آتکنا مگر وہ غلام جس کو عورت نے کیا ہے آزاد کیا ہے او آتک من آتکنا یا آزاد کیا ہے من اس غلام نے آتکنا جس کو عورت نے آزاد کیا ہے او کاتبنا یا عورت نے مکاتب بنا دیا ہے او کاتب من کاتبنا یا عورت نے جس کو مکاتب بنایا اس نے کیا کر دیا گو مکاتب بنایا ہے او دبرنا یا عورت نے مدبر بنا دیا او دبرا من دبرنا یا مدبر بنایا اس غلام نے جس کو عورت نے مدبر بنا دیا تھا.